علی جمال دو عالم، علی امام زمن، علی جمال دو عالم، علی امام زمن، علی وقار دل و جان، علی بہار چمن، علی وقار دل و جان، علی بہار چمن، علی عروج فصاحت، علی کمال سخن، علی عرب کے اندھیروں میں حق کی پہلی کرن، علی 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 ہے، علی علی صرف علی والے ہاتھ اٹھائے ذرا، علی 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 ہے، علی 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 ہے، نگر گلی گلی ہے، علی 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 ہے، بدک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے، گری کے لیے علی کا نام ہی کافی ہے رہبری کے لیے، علی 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 ہے، علی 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 ہے، نگر گلی گلی ہے، کوشش ہوتی ہے کہ ذکر علی ختم ہو جائے، ذکر علی ختم نہ ہوا، ختم کرنے والے خود ختم ہو گئے اور ان کا آج تک ختم نہیں ہوا، ختم ان کے پڑے جاتے ہیں جو حب علی میں ختم ہو جائیں، اور ذکر علی ختم نہیں ہو سکتا جب تک زمین پر کعبہ ہے، جب تک زمین پر مسجدیں ہیں، علی کا ذکر ختم نہیں ہو سکتا کہ جب جب کعبے کو دیکھو گے علی کا آنا یاد آئے گا، جب جب مسجدوں کو دیکھو گے علی کا جانا یاد آئے گا۔ اے نور ازل صاحب کن سر الہی، سجدے میں تیرا سر کو جھکانا بھی علی ہے، کعبہ میں ولادت ہے تو مسجد میں شہادت، آنا بھی علی ہے، تیرا جانا بھی علی ہے، علی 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 ہے، علی گلی گلی ہے، سبحان اللہ۔